अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं समाज और मैं हूं मुनीबा मसारी। उम्मीद है आप सब जहां हैं खैरियत से हैं, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे हैं। आज हम एक बड़े ही अहम मौजू पर बात करेंगे और वो है अलार्मिंग पॉपुलेशन ग्रोथ इन पाकिस्तान। जुलाई के महीने में पूरी दुनिया में ग्लोबल पॉपुलेशन डे मनाया जाता है, लिहाजा इस बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है कि ह्यूमन रिसोर्स को दुनिया में स्ट्रेंथ कंसिडर किया जाता है, वेराज इन पाकिस्तान हम बढ़ती हुई आबादी को ह्यूमन रिसोर्स को वीकनेस क्यों समझने लगे हैं, इसकी वजह क्या है। 2050 तक पाकिस्तान दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क होगा, तालीम के एतबार से नहीं, तरक्की के एतबार से नहीं, बच्चों के पैदा होने के एतबार से, पॉपुलेशन के एतबार से, आबादी के एतबार से। ये एक ऐसा मुल्क है जहाँ बेसिक्स सॉर्टेड आउट नहीं, जहाँ बिजली का मसला है, गैस का मसला है, जहाँ आधी से ज़्यादा आबादी को पीने का साफ़ पानी मैसर नहीं, जहाँ आधे से ज़्यादा बच्चे स्कूलों से बाहर हैं, सड़कों पे भीख मांगते नज़र आते हैं, घरों में काम करते नज़र आते हैं, कभी टायर शॉप पे नज़र आते हैं, कभी ईंटों के भट्टों पर नज़र आते हैं। यूथ बेबस है, परेशान है, इन्फ्लेशन है, बेरोज़गारी है, गुर्बत है, द लिस्ट कंटिन्यूज़। अब एक ऐसे माहौल में, एक ऐसे मुल्क में जब बेइंतहा पॉपुलेशन ग्रोथ होगी, विदाउट थिंकिंग ट्वाइस कि हमने इन लोगों को चैनलाइज किस तरह करना है, इस यूथ को इस्तेमाल कैसे करना है, प्रोडक्टिव कैसे बनाना है, ऑब्वियसली आपका ये ह्यूमन रिसोर्स स्ट्रेंथ की बजाय वीकनेस बन जाएगा। बट हमें कहीं ना कहीं से तो स्टार्ट लेना होगा। व्हाट्स द वे आउट, यही हमारा आज का मौजू है। मेरी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। कभी आबादी दुनिया में कुव्वत, ताकत, माशी और सियासी इस्तेहकाम का जरिया समझी जाती थी, लेकिन आज बढ़ती हुई आबादी को खौफ की अलामत समझा जाता है। पाकिस्तान का शुमार इन मुल्कों में होता है जहां हर साल आबादी में रिकॉर्ड इजाफा हो रहा है। तेजी से बढ़ती हुई आबादी में इजाफा पाकिस्तान की मईशत के लिए एक चैलेंज है, क्योंकि इससे सेहत, तालीम की बुनियादी ढांचे और जिंदगी की बुनियादी सहूलियात पर अखराजात में इजाफा हो रहा है। ये कुदरती वसाइल, खुराक, पानी को भी खत्म करता है। आबादी में मुसलसल इजाफा तरक्की के अमल को मनफी तौर पर मुतासिर करता है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक पाकिस्तान में सालाना शरह पैदाइश 2.8% से भी ज्यादा है। खित्ते के तमाम ममालिक इस शरह को कम करके तरक्की की दौड़ में आगे निकल चुके हैं। पाकिस्तान की मौजूदा आबादी 22 करोड़ से भी ज्यादा है, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा के ताज़ा तरीन आदद शुमार के वर्ल्ड मीटर की वजाहत पर मबनी है। पाकिस्तान की तेजी से आबादी में इजाफे की शरह मजमूई कौमी तरक्की के अहदाफ के हुसूल और समाजी और इक्तिसादी चैलेंज से निपटने के लिए तमाम हुकूमती कोशिशों को महदूद करने वाली अहम रुकावटों में से एक है। जब तक खानदानी मनसूबाबंदी के फिरोग की कोशिशें नहीं की जाएंगी, तब तक शरह आबादी में इजाफा होता रहेगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान 2050 तक आबादी के लिहाज से दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क होगा। आबादी में ये शदीद इजाफा माहौलियाती आलूदगी का भी बायस है। पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीली, जंगलात में कमी, आलूदगी और कचरा ठिकाने लगाने के मसाइल दरपेश हैं और इनकी वजह तेजी से बढ़ती हुई आबादी करार दी जा सकती है। रिपोर्ट आपने देखी, बहुत स्टीम पैनल हमारे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है मुकद्दर शाह साहब ने। यू आर रिप्रेजेंटिंग UNFPA, यू आर वर्किंग विद UNFPA एज प्रोग्राम एनालिस्ट। 20 साल से जायद का अरसा आपने स्पेंड किया है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में, पॉपुलेशन एंड डेवलपमेंट सेक्टर में। देन वी हैव मीरा मलिक विद अस, आप एजुकेशनिस्ट हैं, यू आर अ ट्रेनर एंड अ सोशल रिफॉर्मर। लास्ट बट नॉट लीस्ट हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर हसन उरूज ने। यू आर फॉर्मर DG हेल्थ इस्लामाबाद, आपको वास्ट एक्सपीरियंस है ऑफ वर्किंग विद WHO, ILO एंड UNAIDS। अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू। थैंक यू। मुकद्दर साहब, स्टैट्स पे अगर हम आएँ और हम बात करते हैं कि पाकिस्तान में अलार्मिंग ग्रोथ है, एज आई सेड अर्लियर कि अलार्मिंग हम तब कहते हैं जब हमें ये अंदाज़ा नहीं होता कि इन बच्चों की एनर्जी को हमने चैनलाइज किस तरह करना है। स्टैट्स और डेटा क्या बताता है? अच्छा मुनीबा, एक तो थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग मी, प्रोवाइडिंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू हैव डिस्कशन ऑन पॉपुलेशन। एक तो ये है कि हम UN सिस्टम में इसको अलार्मिंग का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते, दूसरा क्योंकि ये राइट बेस्ड अप्रोच है। दूसरा ये है कि पाकिस्तान में अगर हम देखा जाए और पर्टिकुलरली 2017 की जो मरदमशुमारी हुई थी, इसने थोड़ा सा हमें हिला के रख दिया था। हमारी उस वक़्त की जो कैलकुलेशन थी, ग्रोथ रेट उस वक़्त के हिसाब से हमारा कोई बन रहा था कोई तकरीबन 1.9, लेकिन जब मरदमशुमारी हुई तो जो फिगर आई सामने, उससे ये अंदाज़ा हुआ कि हमारी जो इंटरसेंसल जो ग्रोथ रेट है
That is 2.4%, जिसका मतलब ये है कि आप 4.9 मिलियन पॉपुलेशन की एडिशन हो रही है हर साल। इसका मतलब ये है कि एक कोस्टा रिका जिसकी पॉपुलेशन 4.9 मिलियन है, यानी कि हर साल हम एक कोस्टा रिका या एक तुर्कमेनिस्तान जितनी पॉपुलेशन अपने मुल्क में ऐड कर रहे हैं। हमारी जो 1947 में जब पाकिस्तान मर्ज़ वजूद में आया था, तो उस वक़्त हमारी जो रैंकिंग थी पॉपुलेशन, ये 14वें नंबर पे थी जी। 2017 की जो मर्दमशुमारी हुई, वहाँ पे हमें अंदाज़ा हुआ कि पाकिस्तान जो है छठा बड़ा मुल्क है। लेकिन ये छठा बड़ा मुल्क 2019 में 5वें नंबर पे आ गया। How quick. और यही अगर हम इसी रफ्तार से अगर हम चलते रहें तो 2050 में अंदाज़ा ये है कि पाकिस्तान इंडोनेशिया को क्रॉस करके चौथे नंबर पे बराजमान होगा। अब इशू ये है कि हमारे पास अच्छा पॉपुलेशन का बड़ा होना ये कोई इशू नहीं है जी, इसको हम अपॉर्चुनिटी के तौर पे भी ले सकते हैं बिल्कुल। लेकिन इशू ये है हमारे यहाँ कि हमारे यहाँ जो वसाइल हैं जी, वो पॉपुलेशन की जो तादाद है उसके बराबर नहीं है, यानी तवाजुन नहीं है। अगर तवाजुन कायम किया जाए तो ये एक अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि इस वक्त जब हम आपने अक्सर सुना होगा डेमोग्राफिक डिविडेंड व्हिच इज अ काइंड ऑफ अ विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी फॉर द कंट्रीज, और हर मुल्क जो है वो एक दफा एटलीस्ट उस विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी में से होके गुजरता है। जिसका मतलब ये है कि अगर आपकी वर्किंग एज पॉपुलेशन आपकी डिपेंडेंट पॉपुलेशन से एक्सीड कर जाए तो आप जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है उसको यूटिलाइज करके आप अपनी इकोनॉमिक को सरप्लस में ले जाएं और उसकी सेविंग जो है वो आपकी फ्यूचर में जो आपकी जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसमें काम आती है। यानी कि बात यूटिलिटी की है। आर वी यूटिलाइजिंग आवर पोटेंशियल फुली? यही एक सवाल है जिसकी वजह से हमें लगता है कि बजाय इसके कि हम खुश हों कि हमारा मुल्क उसके अंदर सबसे ज़्यादा यंगस्टर्स हैं, लेकिन हमें उससे डर लगता है बिकॉज वी डोंट नो वेयर वी आर हेडिंग टू। मीरा, आपसे जानना चाहूँगी, हम एक ऐसे समाज का हिस्सा हैं जहाँ साइकोलॉजिकली हमें बचपन से ये बताया जाता है कि जितने ज़्यादा बच्चे पैदा करोगे उतनी बरकत आएगी। तो इस नैरेटिव को चेंज करने की कितनी ज़रूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात वहीं से मैं कंटिन्यू करूंगी जहां से साहब कर रहे थे कंटिन्यू। आप इससे अंदाज़ा लगाए, मैं एक सिंपल ज़बान में ये बताऊं, 1 घंटे में 800 बच्चा पैदा हो रहा है 1 घंटे में। तो क्या ये किसी भी हुकूमत के लिए, चाहे आप इसके साथ हैं या उसके मुखालिफ हैं, क्या ये पॉसिबिलिटी है कि एक एवरेज स्कूल क्या फी घंटा बनाना चाहिए इस मुल्क में? नहीं, पॉसिबिलिटी नहीं है। मसला ये नहीं है कि यूटिलिटी है नहीं है क्या है, जो रूट कॉज मुझे नज़र आता है वो पॉलिटिकल विल नहीं है। वो इसलिए कि उनके जो पॉलिटिकल एलीज में बैठे हुए लोग हैं उनका क्लैश है रिलीजियस वालों से। जहाँ पे आप बरकत की बात करती हैं, मैं कम्युनिटी स्कूल्स चलाती हूँ। जो कॉन्सेप्ट जो है एक गरीब फैमिली का, ज़्यादा बच्चों का, ये नहीं है कि बरकत क्यों है, वो ये है, कहती हैं कि हम आपके यहाँ भेज दें बच्चा, इससे बेहतर नहीं है ये बच्चा बाहर जाके रोजाना 100 रुपए कमाएगा, मेरे 7 बच्चे होंगे तो रोज के मेरे यहाँ 700 रुपए आएंगे, तो बरकत होगी। तो उनके लिए जो बच्चा पैदा करना जो है वो बाइस बरकत इसलिए है। हालांकि वो ये नहीं देखते कि उन्हीं 7 बच्चों में से बहुत ज़्यादा ये भी रेट होगा, आई एम श्योर आप तायद करेंगे, कि बच्चों की वफात हो जाती है, उनको बेसिक नेसेसिटी या कभी दवाओं की वजह से, बीमारी की वजह से, किसी भी वजह से डेथ्स का रेट भी उतना ही ज़्यादा होता है। यूटिलाइजेशन जो है बहुत दूर की बात है। मैं ये समझती हूँ कि जब तक आप जो है अपनी प्रायोरिटीज स्ट्रेट नहीं करते पॉपुलेशन के हवाले से, क्या हम वाहिद इस्लामी मुल्क हैं पूरी दुनिया में? क्या हम ही हैं जो अलमबरदार है इस चीज़ के जो है ये अल्लाह के कानून के ख़िलाफ़ है, जबकि कतन नहीं है। हमें उम्मतुल वुस्ता बनाया गया है, इसका मकसद ही यही है कि हमारा हर चीज़ में बैलेंस है, मयाना व रवी से हमने काम करना है और हर जगह से। और क्या अल्लाह ने हमें खलीफा नहीं बनाया इस कायनात का? क्या हम जिम्मेदार नहीं हैं कि इन वसाइल जो अल्लाह ताला ने दिए हैं कि इसकी हिफाजत करना किसकी जिम्मेदारी है? हमारी है। और तभी आएगी ना जब हम बैलेंस क्रिएट करेंगे।
टॉप ऑफ द टॉप 5 कंट्रीज मुसलमान मुल्क जिन्होंने इम्प्लीमेंट करते हैं और ज़बरदस्त तरीके से करते हैं, उसमें नंबर 1 में ईरान है, नंबर 2 में बांग्लादेश है, नंबर 3 है मलेशिया है, टूनिशिया है एंड टर्की। उनकी क्यों इतनी ज़्यादा प्रोग्रेस या वेलफेयर नज़र आती है सोसाइटी में? क्योंकि उन्होंने अवेयरनेस फैलाई है। और ये कोई 2, 4, 5 साल की हुकूमत का काम नहीं है, ये लॉन्ग टर्म प्लानिंग है, जिसका कुछ इस तरह की प्लानिंग्स इस मुल्क में हो जानी चाहिए कि जिसका असर अंदाज किसी भी पॉलिटिकल पार्टी पे ना हो। हुकूमत आए या जाए, ये वाली पॉलिसी या ये हमारी स्कीम चलेगी। बांग्लादेश की अगर हम मिसाल ले लेते हैं, उन्होंने बिल्कुल बेसिक्स पे शुरू किया। सबसे पहले उन्होंने पॉपुलेशन कंट्रोल की। सबसे पहला बर्डन जो है आपका इकोनॉमिक बर्डन आता है जब आपकी पॉपुलेशन होती है। जिस तरह आप लोग बात कर रहे हैं, हेल्थ हो गई, लिविंग स्पेस, तालीम, लिविंग स्पेस हो गई, आपका पानी है, आपका सीवरेज है, और फिर अर्बनाइजेशन कितनी हो जाती है। जब वसाइल नहीं होते तो आती है पॉलिटिकल अनरेस्ट। क्यों होता है पॉलिटिकल अनरेस्ट हमारी कंट्री में? इसलिए है क्योंकि मुझे अपने हिसाब से अपने हुकूक नहीं मिल रहे। जब नहीं मिल रहे हुकूक तो मैं फ्रस्ट्रेट होंगी, मैं प्रोटेस्ट भी करूंगी, और जब मेरे पास कुछ नहीं होगा तो मैं फिर नजर मेरी उठेगी उस पॉलिटिकल लीडर के ऊपर कि जो हमारा सरबराह है, और फिर मैं कहूंगी कि ये जिम्मेदार है, राइट। मगर हम अपने फराइज भी भूल जाते हैं। मकसद ये है कि हर चीज जो है गवर्नमेंट के ऊपर ना डाल दिया करें। जो अपनी इस्तिताअत में है ना, अपने आप पे काम करें, अपनी फैमिली पे, अपने घर में, अपने आसपास के लोगों को एजुकेट करें। बात एक ज़माने बड़ी अच्छी कैंपेन चली थी, 2 बच्चे खुशहाल घर आना। ख़त्म हो जाती हैं कैंपेन्स, कोई इसको इम्पोर्टेंस देता है, कोई नहीं देता। मगर मुझे लगता है ये मुस्तकिल बुनियादों पे ये चलेगा तो आइंदा 20 साल में जाके हमें समझ आएगी कि इस यूथ की क्या कैपेबिलिटी है और इनकी सलाहियतों को किस तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। आपने बड़ी अच्छी बात की। कैंपेन्स आती हैं चली जाती हैं, आपकी जिम्मेदारी जूं की तूं है। आपने जिम्मेदारी के साथ ही बच्चे पैदा करने हैं, और सिर्फ पैदा नहीं करना होता, तरबियत आपकी जिम्मेदारी है। इल्म हासिल करना अगर हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है, तो ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप अपने बेटे को, अपनी बेटी को इस ज़ेवर से आरास्ता करें। डॉक्टर साहब, किसी भी डेवलपिंग कंट्री के अंदर या अंडर डेवलप्ड कंट्री में जो हेल्थ केयर एक्सेस होती है वो एक लग्जरी होती है। हमारे मुल्क में गरीब ये दुआ करता है कि वो बीमार ना हो, और खुदा ना खास्ता किसी मुज़ी बीमारी का लाहक हो जाए उसको, तो वो दुआ करता है कि मैं इलाज ना कराऊं, मैं दुनिया से चला जाऊं, वरना जो मेरे रिसोर्सेज हैं वो मैं इस्तेमाल करूंगा, मेरे घर वालों का क्या होगा। पाकिस्तान में जिस तरह तेज़ी से आबादी बढ़ रही है, क्या हमारा हेल्थ केयर सिस्टम इस काबिल है कि मैनेज कर पाए? जी, बिस्मिल्लाह। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया मुझे मदऊ करने का। मैं थोड़ा सा आपके सवाल पे आने से पहले एक आध चीज़ ऐड करना चाहूँगा। डॉक्टर साहब वो ज़रूर। ये कि अलार्मिंग जो सिचुएशन है उसमें एक डाटा ये है कि 1947 में जब पाकिस्तान बना था 33 मिलियन पॉपुलेशन थी, और 30-40 साल में वो डबल हो गई। उससे 30-40 साल में दोबारा डबल हो गई। दुनिया में पॉपुलेशन डबल होने का जो वक्त है वो 60 साल है जी, और पाकिस्तान में 30 साल में डबल हो रही है। बरकत बहुत है ना डॉक्टर साहब। जी, अच्छा, एक मुहावरा हम बचपन से सुना करते थे कि हरकत में बरकत है। मसला ये है कि बरकत तो है बट वी आर नॉट डूइंग एनीथिंग। बरकत सिर्फ लफ्ज तो नहीं हमें चाहिए ना कि जी बहुत बरकत है। और अनफॉर्चुनेटली मुनीबा, हमारे जो इन टोटलिटी सिस्टम्स हैं पाकिस्तान में, वो एक तो लॉन्ग टर्म नहीं होते। एक चीज अभी शुरू हुई और वो हुकूमत या लीडर या उस महकमे का सरबराह बनने के चेंज होने के बाद वो इस तरह तब्दील होती है जैसे पहली हुकूमत खुदा न करे दुश्मनों की थी। अच्छा, अब ये हमारी बेसिक्स जो है ना उनमें तब्दीली की जरूरत है। हम जाहिर है इस प्रोग्राम के थ्रू एक बहुत बड़ा मैसेज मैं देना ये चाहूंगा कि हमें हर शोबे में, अगर ग्लास का पानी गदला हो तो ये नहीं हो सकता कि ऊपर का घूंट साफ हो और नीचे सारा गदला हो। Very well said. लेकिन ये शोबा इतना इम्पोर्टेंट है। अभी आने से पहले मैं डिस्कस कर रहा था कि एज ए पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट मैं ये पिछले 15 साल में जब ये पॉपुलेशन के बारे में इतनी डिस्कशंस नहीं भी होती थी, मैं ये कहता था कि पब्लिक हेल्थ का जो फकत मसला है वो पॉपुलेशन आउटबर्स्ट है, ना ही पब्लिक हेल्थ का, मुल्क का मसला ये है, पॉपुलेशन आउटबर्स्ट। अब मैं हेल्थ केयर की तरफ आता हूँ। हेल्थ केयर में देखिए, हमारे अगर आप मेन जो उसके ज़ाब्ते लीजिए या इंडिकेटर्स लीजिए,
تو ہمارے بیڈس کتنے ہیں پر پاپولیشن, ہمارے ہاسپٹلس کتنے ہیں, ہمارے ڈاکٹرز کتنے ہیں, وہ ہم دنیا سے بہت پیچھے ہیں. بالکل, یعنی ہم سمجھیں کہ 120 نمبر پہ ہیں اور پاپولیشن میں ہم 5ویں نمبر پہ ہیں. اب آپ بیچ کا گیپ آپ خود بخود دیکھ لیجئے. اور جس طرح آپ نے پہلے فرمایا, یہ پانی کا مسئلہ بہت سیریس ہونے والا ہے اس ملک میں. We don't realize this, ڈاکٹر صاحب. ہمیں یہ ریئلائزیشن نہیں ہے پانی کا مسئلہ ہونے والا ہے. فوڈ کرائسس, کئی علاقے ابھی بھی ایسے ہیں جہاں ڈراؤٹ, سوکھا پڑتا ہے, بارشیں نہیں ہوتی, وہاں کے ڈیتھس ہوتی ہیں ایسڈس کی, جانوروں کی. اچھا, اس کے علاوہ ویکسینیشن ہے بچوں کی, ہاسپٹل سروسز ہیں, وہ اٹس اے لگژری. یو آر ویری رائٹ. بیسک ہیلتھ یونٹس ہمارے 5000 سے اوپر ہیں پورے ملک میں, لیکن کیا وہ کام کر رہے ہیں؟ وہ یا تو آپ کسی او پی ڈی میں چلی جائیے حکومت کے ہسپتال, اس طرح رش لگا ہوتا ہے, اس آدمی پہ کیا گزرے گی جو 6 گھنٹے ویٹ کرے گا ڈاکٹر سے ملنے کے لیے, پھر اس کو دوا بھی نہیں ملے گی. کیونکہ دیکھیں یہ بہت سمپل سا اصول ہے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی. ایبسلیوٹلی. تو ہیلتھ کیئر پہ بہت برڈن ہے. ایون کوئی ڈیزیز آ جاتی ہے, ڈینگی یا کورونا, آپ کو سارے فنڈز ڈائیورٹ کر دینے پڑتے ہیں پینڈیمک میں, ایپیڈیمک میں. آپ کا جو بہت اہم پہلو اکنامک کرنچ کا ہے وہ پاپولیشن ہے. ہم اصل میں سولوز میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اکنامکس میں صرف ایل سیز نہیں کھل رہی ہیں یا آئی ایم ایف ہمیں قرضہ نہیں دے رہا. No, this is not the case. It's human life. It is number of people who need this amount of financial assistance which the government has to bear. So یہ میں سمجھتا ہوں یہ ایک ایمرجنسی کے طور پہ یہ جو ٹاپک ہے اور یہ جو ایشو ہے اس کو ایڈریس کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب نے انہوں نے مثالیں دی کہ ایران نے بہت اچھا, مسلم کنٹریز میں آپ دیکھیے کہ میجورٹی آف دا مسلم کنٹریز نے کنٹرول کر لیا ہے. تو اس میں صرف سمجھانے کی بات ہے. And they were willing to do it, ڈاکٹر صاحب. پرابلم یہ ہے کہ ہم کرنا نہیں چاہتے. کرنا چاہیں تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں, مگر مسئلہ شاید ہماری نیت میں ہے. مقدر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ ہم بات کر رہے ہیں پاپولیشن گروتھ کی, پھر بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ چائنا کی مثال دیکھیں, وہاں 2 بچے یا 1 بچہ تھا, بٹ وہ بھی ایک ادر ایکسٹریم ہے. ماڈریشن, میانہ روی, اعتدال کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں ہمارے معاشرے میں ہمیں اللہ تعالیٰ یہ رائٹس دیتا ہے یا ہمارے بنیادی حقوق میں یہ شامل ہے کہ ہر والدین کو حق حاصل ہے, ایک وہ آزادانہ اس کا وہ فیصلہ کرے, لیکن ذمہ داری کے ساتھ کہ اس کے بچوں کی تعداد کتنی ہونی چاہیے اور ہر بچے کی میں وقفہ کتنا ہونا چاہیے, تاکہ وہ اپنے خاندان کی تشکیل اور وسائل کے درمیان توازن رکھتے ہوئے اپنے تمام بچوں کے اور اپنی فیملی کے حقوق کو مہیا کر سکے. حقوق میں ایجوکیشن ہے, اس کو کوالٹی ایجوکیشن بچے کو پرووائڈ کی جا سکے. ہیلتھ کیئر اس کو اس حد تک اس کو دینے چاہیے تاکہ وہ اس کی فیملی ایک صحت مند رہے. اور سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو ماں ہے جو اس کی تربیت کر رہی ہے اس کو ہیلتھی ہونا چاہیے, اور وہ ہیلتھی تب رہے گی جب اس کے بچوں میں وقفہ رہے گا. اچھا, ہمارے ہاں اب اگر آپ دیکھا جائے اس وقت, ایک چند دن پہلے ایک WHO, یونیسیف اور UNFPA کی ایک میٹرنل مورٹیلٹی ایسٹیمیٹس کی ایک رپورٹ شائع ہوئی جس میں یہ بتایا گیا کہ گلوبلی ہر 2 منٹ میں ایک خاتون مر رہی ہے دوران زچگی یا بچے کی پیدائش کے وقت. یعنی کہ ایک زندگی جب دوسری زندگی کو جنم دے رہی ہے اس وقت وہ خود ختم ہو رہی ہے, یعنی اپنے آپ کو ریپلیس کر رہی ہے اپنے ٹائم سے پہلے. اور پاکستان میں اگر یہ سچویشن دیکھی جائے, ہم نے جب کیلکولیشن کی تو تقریباً ہر 45 منٹ میں ایک خاتون جو صحت کی سہولیات ہیں وہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنی زندگی کو گنوا رہی ہے دوسری زندگی پیدا کرنے کے لیے. یعنی کہ بائی دا ٹائم یہ پروگرام آپ دیکھیں گے دنیا سے ایک عورت, ہمارے ملک سے ایک خاتون جا چکی ہوگی, ایک خاتون جا چکی ہوگی, کئی خواتین. اور یہ ریورٹیبل ہے, اس کو آپ
آپ اس کو ریورٹ کر سکتے ہیں, آپ اس کو مینٹین کر سکتے ہیں بائی پرووائڈنگ ہیلتھ کیئر. اگر وہ آپ کے پاس, کیونکہ آپ کے پاس, ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہیں, جب ریسورسز نہیں ہیں تو یہ ایشوز, بہت سارے ایشوز ہیں. یہ صرف یہ تو ہیلتھ کیئر کی میں نے آپ کو ایگزامپل دی. آپ کلائمیٹ چینج کو دیکھیں, آپ انوائرمنٹ دیکھیں, آپ ایجوکیشن دیکھیں, آپ کون سی فیلڈ ہے جس میں آپ اگر آپ جائیں جس کا ریورس امپیکٹ ہو رہا ہے پاپولیشن کے انکریز ہونے. یہ ہماری اپرچونٹی بھی بن سکتی ہے اگر ہم رائٹ پالیسیز کو ان پلیس کریں, گورنمنٹ فوکس کرے. حالانکہ گورنمنٹ نے 2018 کے بعد یا پرٹیکولرلی 2017 کے سینسس کے بعد گورنمنٹ نے کافی انیشیٹیوز لیے ہیں. But then why are we lacking still, مقدر صاحب؟ Still ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی جگہوں پہ ہمیں پولیٹیکل ول کو انکریز کرنا پڑے گا, اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو وسائل ہیں اس کو دوبارہ ریورٹ کرنا پڑے گا, اور بہت ساری چیزیں ایسے ہیں جہاں پہ دوبارہ فوکس کرنا پڑے گا. بجٹ ایلوکیشن فار پاپولیشن پروگرام, انہوں نے بات کی, ایران کی بات کی, بنگلہ دیش کی بات کی, اور دوسرے کنٹریز, ترکی کی بات کی. اچھا, پاکستان اور ان اسلامی جو باقی اسلامی کنٹریز ہیں آلموسٹ تقریباً انہوں نے ایک ہی وقت میں اپنے پاپولیشن پروگرام کو انیشیٹ کیا. پاکستان نے 65 میں کیا, ترکی نے 65 میں کیا, ایران نے 89 میں کیا, اور پھر بنگلہ دیش نے 76 میں کیا. لیکن وہ ہم سے بہت آگے نکل چکے ہیں. ہمیشہ کی طرح پیچھے رہ گئے. TFR دیکھو پاکستان کا ٹوٹل فرٹیلیٹی ریٹ جو ہے, یعنی ایک ایوریجن, ایک جو بچے ہیں ایک خاتون کے ہاں جو ہوتے ہیں 3.6, یعنی کہ 4 بچے تقریباً ایوریجن ہر ماں کے ہاں پیدا ہو رہے ہیں. جبکہ ان باقی اسلامی کنٹریز کو اگر آپ دیکھیں, ترکی 2.3, بنگلہ دیش 2.3, ایران 2.1, انہوں نے وہ ہم سے بہت آگے نکل گئے ہیں, کیونکہ انہوں نے اپنا جو پاپولیشن گروتھ ہے, اینول گروتھ, اس کو سسٹین کیا, ان کو رائٹ بیس کیا, ان کو آگاہی دی گئی پاپولیشن میں کہ آپ اپنے جو گروتھ ہے اس کو توازن رکھیں, آپ اسی حساب سے اپنے جو پیدائش ہے بچوں کی اسی لحاظ سے کریں جو آپ کی استطاعت ہے. اگر آپ کی استطاعت اس کے برابر نہیں ہے then you have to think about twice. ڈاکٹر صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ اس کے علاوہ ایک اور چیز ہے provision of services. دیکھیں, میں آپ کو تعلیم دے دوں, that is hypothetical, وہ ایک تھیری ہوگی نا, لیکن جب تک فیملی پلاننگ سروسز شامل ہیں, فیملی پلاننگ کے لیے جو انسٹرومنٹس چاہیے ہوتے ہیں وہ چاہیے ہیں. تعلیم تو بیسک چیز ہے کہ کسی آدمی کا دماغ کھولنے کے لیے اس کا مائنڈ سیٹ توڑ کے یہاں اس ملک میں آپ آگے جائیں. لیکن ہمارے پاس مثالیں موجود ہیں جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بتائیں کہ یہ بھی اسلامک ممالک ہیں with success stories, لیکن فیملی پلاننگ سروسز بھی فیل ہوئی ہیں اس ملک میں گراس روٹ لیول تک. سو یو سی یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ایک پہلو تعلیم اور تربیت ہے, دوسرا پہلو سروسز کی پروویژن ہے, اور ایک چھوٹی سی ایک اور بات ایڈ کرتا جاؤں میں کہ 2018 میں لا اینڈ جسٹس کمیشن نے ایک بہت بڑی کانفرنس کروائی تھی, اگر آپ کو یاد ہو, جس میں یعنی باہر سے انٹرنیشنل ڈیلیبریشنز بھی ہوئی تھیں اور بہت ایکسپرٹس آئے تھے. اس میں باقاعدہ ایک روڈ میپ دیا گیا تھا. یہ ایک بہت اعلیٰ مثال ہے. ہمارے اس کے 1-1.5 سال بعد کووڈ آ گیا, لیکن دیکھیں دنیا تو نظام چلتا رہا, وہ اس کے بعد کوئی اس کا فالو اپ نہیں ہوا. ٹاسک فورس بنی, کوئی ٹاسک فورس کی میٹنگ نہیں ہوئی. سروسز کیا چاہیے, کہاں چاہیے, کتنے BHU میں گراس روٹ لیولز پہ ہیلتھ کیئر فیسلٹیز میں جو ماں کو یا اس کے ہسبینڈ کو جو سمجھانا ہے یہ بھی سروسز میں ہی آتا ہے. جی بالکل, تو حکومت اویئرنس دینا. اچھا, یہ ان کی بات زبردست بات کی ہے جو سروسز کی ہے, جو برکت والی بات کر رہی تھی نا آپ. اچھا, بنگلہ دیش نے کیا کیا؟ اب کنونس بھی تو کرنا ہے نا, کہ وہ کہتے ہیں جی 700 روپے میرے آ رہے, وہ چلے جائیں گے اگر میں نے بچے کم کیے, تو اس کا کیا کرنا ہے؟ اب انہوں نے کیا یہ کہ اپارٹ فرام کے اویئرنیس تو دے رہے ہیں آپ, ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے لازم کیا ہے کہ ان کی جو خواتین ہیں وہ اسکل ان کو سکھائی جائے. یہ تو کیسے کمپنسیٹ ہو رہا ہے؟ ان کی اب ماں اسکلڈ بھی ہے, بچے بھی کم ہیں, وہ بھی ارن کر رہی ہے. اور آج دیکھیے انفارچونیٹلی ہماری ساری ٹیکسٹائل انڈسٹریز ساری وہاں شفٹ ہو گئی ہیں.
آپ کو بڑے سے بڑے جو برانڈز ہیں میڈ ان بنگلہ دیش بالکل، کیوں؟ کیونکہ ان کی وہ جو روٹ لیول والی جو خواتین ہیں they are now in the workforce. اچھا مجھے یہ بتائیے میرا اسکلڈ بیس ٹریننگ بہت ضروری ہے، اس کو بھی تو اپ گریڈ کرنا ہے. بالکل ہم اس کو اپ گریڈ کیوں نہیں کر رہے؟ ہم اپنے بچوں کو آئی ٹی میں کیوں نہیں ڈال رہے؟ ہم اپنی خواتین کو کیوں نہیں ڈیجیٹل لٹریسی دے رہے؟ ہم کیوں سلائی کڑھائی پہ ہی، وہ بھی ضروری ہے، ویلڈنگ بھی ضروری ہے، مگر ہمیں آگے بھی تو چلنا ہوگا. بالکل ایسے ہی. اچھا بس یہ اتنی زبردست بات کی ہے، میں پتہ نہیں آپ لوگ اتفاق ضرور کریں گے میری بات سے. پاکستان کا نا مسئلہ ریسورسز ہے نہیں، مینجمنٹ آف ریسورسز ہے، لیک آف مینجمنٹ ہے، لیک آف مینجمنٹ. ریسورسز کی کوئی کمی ہے ہی نہیں. جتنے ہم ریسورسفل ہیں، جاپان کو دیکھیں، ان کے پاس کیا ریسورس ہے، مگر ان کے پاس پولیٹیکل ول ہے، ایک قوم کی طرح چلتے ہیں. آئی ٹی کی آپ بات کریے، مجھے یہ بتائیں کہ آپ اگر ایک بہت پاپولر لیڈر ہیں سپوزڈلی، اور پورا پاکستان آپ کے پیچھے پیچھے چلتا ہے، کیا آپ ایک دفعہ اگر آپ کہتے اپنے یوتھ کو کہ آپ جو ہے اپنی صلاحیت، میں چاہتا ہوں کہ ہر لڑکا جو ہے وہ آئی ٹی میں اپنے آپ کو اکوپ کرے، آپ لوگ جو ہے ٹولز دیکھیں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھیں، یا ڈیجیٹل مارکیٹ اتنی بڑی ہو گئی ہے، آئی ٹی انڈسٹری اتنی بڑی ہو گئی ہے، لوگ ڈالرز میں آ رہے ہیں، لوگوں کے پاس پیسے، ملکوں میں پیسے، کیوں؟ ان کی جو یوتھ ہے دے آر انگیجڈ ان دا دین. ٹھیک ہے، ڈیجیٹل جتنی بھی ہمارے پاس صلاحیتیں ہیں نا، ان کے اوپر ڈپینڈنسی بڑھنی ہے، گھٹنی اب نہیں ہے. اب نہیں. Yes. We are moving ahead. Digital literacy is going to be an integral part of it. It's all about AI. It's all about AI. You name it and it's there. تو ہم کیوں اپنے پیچھے رکھ رہے؟ تھوڑا سا ہمیں نا خوف رہتا ہے کہ ان کو واقعی کچھ زیادہ پتہ چل گیا تو کل کو میں ہی نہ پیچھے ہو جاؤں. یہ ہے انسیکیورٹی کہ کہیں ہمارے بچے ویل انفارم نہ ہو جائیں، ان کو سبھی نہ پتہ چل جاتا ہے. ہم نے ان کو وہی ساری چیزیں دی ہوئی ہیں، مگر ان کو چینلائز کس طرح کیا ہوا ہے. اچھا، اور جب کچھ سمجھ نہیں آتا کہتے ہیں ٹک ٹاک بین کر دو. بھائی یہ ٹول ہے، ہر چیز آپ موبائل استعمال کر رہے ہیں، گاڑی کر رہے ہیں، ادویات کر رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، جو اٹ ڈیپینڈس کہ آپ کا یوزیج کیا ہے. کیا کہنا چاہیں گے؟ دو باتیں ہوئی ہیں ہماری کولیگز نے کی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ سروسز کی بات کی ہے، اور دوسری جو ہے یوتھ کی بات کی ہے. میں پہلے سروسز کی بات آتا ہوں. ہمارے ہاں اس وقت اگر فیملی پلاننگ کی اگر ہم بات کریں تو کنٹراسیپٹیو پریویلنس ریٹ جو اس وقت ہے وہ 34% ہے، اور اس میں بھی 25% ماڈرن کنٹراسیپٹیو یوز ہے. اور اگر ہم انمیٹ نیڈ فار فیملی پلاننگ کی بات کریں وچ از ویری امپورٹنٹ، یعنی کہ ایک خاتون کو اس کی فیملی پلاننگ کی نیڈ کے مطابق وہ میٹ نہیں کر رہی، یعنی اس کو وہ سہولت میسر نہیں ہے، وہ 17.6% ہے، جو کہ بہت بڑا ایک میجر پورشن ہے. اگر ہم اس کو کور کر لیں، انمیٹ نیڈ فار فیملی پلاننگ کو ہم کنورٹ کر دیں، میٹ میں کر دیں، یعنی وہ سروسز اویلیبل ہو جائیں، تو ہم آلموسٹ جو ہمارا سی پی آر ہے وہ 50 کو ٹچ کر جائے گا، یعنی ہم جو باقی مسلم کنٹریز ہیں اس کے قریب ترین ہو جائیں گے. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہماری جو ہیلتھ سروسز ہیں یا آؤٹ لیٹ ہیں، جو ہیلتھ فیسلٹیز ہیں، وہاں پہ سی پی آر پہ ہمیں فوکس کرنا ہے، اور انمیٹ نیڈ یعنی کنٹراسیپٹیو پروویژن جو ہے وہ یعنی پروکیورمنٹ جو ہے لوکل ڈومیسٹک لیول پہ، دیٹ از ویری امپورٹنٹ اینڈ وی ہیو ٹو فوکس آن دیٹ سائڈ. اچھا، اب یہ آتے ہیں یوتھ کی طرف. پاکستان میں پاپولیشن کو اگر آپ اس وقت دیکھیں، جو 70% پاپولیشن ہے ہماری اس وقت وہ 30 اور بلو 30 ہے، 70%، اور صرف 30% جو ہے وہ اباؤٹ 30 ایئر آف ایج جو ہے ہمارے پاس اس وقت جو ہماری پاپولیشن. اچھا، اب اس میں بھی اگر آپ دیکھیں، اس میں ود ان دس 70% ہماری 28% جو پاپولیشن ہے وہ یوتھ کی ہے، یعنی کہ 15 to 29 ایئر آف ایج، جو کہ ہماری ڈیفینیشن ہے یوتھ کی. اور ہر سال، اور اس کو اگر آپ دیکھیں، اور ہر سال آپ کی 3 ملین یوتھ جو ہے وہ جاب مارکیٹ میں آ رہی ہے. یعنی کہ آپ کی جو مارکیٹ ہے، اکنامک مارکیٹ ہے، it doesn't have the capacity to absorb these 3 million population. And hence the unemployment. تبھی تو بے روزگاری ہے. تب تو بے روزگاری ہے. لیکن کیا گورنمنٹ کے پاس یہ کیپیسٹی ہے کہ وہ تمام لوگوں کو 3 ملین آنے والی جو پاپولیشن ہے، یہ یوتھ ہے، اس کو جاب پرووائڈ کر؟ نو، نہیں. کسی بھی ملک میں بھی ایسا نہیں ہوتا. یہ گورنمنٹ جو ہے 100% لوگوں کو جاب نہیں پرووائڈ کرتی. لیکن جو کہ کولیگ نے کہا،
ان کی اگر اسکل اور ٹریننگ کی جائے تاکہ وہ اپنے سیلف امپلائمنٹ کے طور پہ ان کی انٹرپرینیورشپ وہ اس کی طرف جائے، تو میرے خیال میں کہ ہم اس ایشو کی طرف جا سکتے ہیں، اس کو قابو کر سکتے ہیں، اور اس کو جو ایشوز ہے اس کو ہم اپرچونٹی میں ہم کنورٹ کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گی، ہم اکثر یہ بات کہتے ہیں آدھے سے زیادہ بچے اسکولوں سے باہر ہیں، اور یہ بات ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں، میں نے اپنے بچپن سے سنی ہے، I'm 36۔ اب یہ بچے ساری زندگی بچے نہیں رہیں گے، کس طرح کی یوتھ پروان چڑھائی ہے ہم نے، جن کو ہم نے گاڑی کے قریب آئے تو دھتکارا، برا بھلا کہا، جن کے ساتھ ہر طرح کا سڑک پہ ابیوز ہوا، جن کو پتا ہے کہ چائلڈ لیبر جرم ہے وہ پھر بھی اس کی زد میں آئے، they are and no reason کہ ہم کیوں کہتے ہیں کہ کرائم ریٹ بڑھ رہا ہے، لا لیسنس بڑھ رہی ہے، تو ان بچوں کو ان کی انرجی کو چینلائز کرنا کس کی ذمہ داری ہے ڈاکٹر صاحب؟ یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے جو ہم یعنی میں دوبارہ یہ مثال دوں گا کہ پانی اگر آپ اتنا پیتی ہیں جو آپ کی ہائیڈریشن کو ٹھیک کرے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر پانی بھی زیادہ پی لیں آپ تو وہ ٹاکسیسٹی بن جاتی ہے، یہ ٹاکسیسٹی بنتی جا رہی ہے۔ ہیومن ریسورس کسی بھی ملک کی بہترین ریسورس ہوتی ہے، ہمارے پاس اس وقت اتنی بڑی اپارچونٹی ہے، اور جو میرا نے ذکر کیا ہے اس وقت دیکھیں سب سے بڑا جو ایشو ہے ہمارا اکنامک کرنچ ہے نا، ہم اکنامکس میں آج ڈیفالٹ ہو رہے ہیں، کل یہ بحثیں چلتی رہتی ہیں۔ بالکل، اگر شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم دو قسم کے پروگرام بنا کے ہم اپنی جو مائیں ہیں ان کو انسینٹیوز دیں، ٹریننگز دیں، ان کو ٹیکسٹائل انڈسٹری میں لگائیں، ان کو فائبر انڈسٹری میں لگائیں، ان کو یوتھ کو ہم یوٹیلائز کریں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تحت، اور ان کو حکومت صرف سپانسر کرے تھوڑا سا، اور اس کے بعد ان کو مارکیٹ میں بھیجے، پوری دنیا سے وہ بزنس لائیں، آپ کے اکنامکس کے مسائل بھی حل ہو جائیں گے۔ ایکچولی پاپولیشن از ریلیٹڈ ٹو یور اکنامکس بوتھ ویز، یعنی اگر کم پاپولیشن ہے پھر بھی نیڈ اینڈ ڈیمانڈ کیا، اور زیادہ پاپولیشن ہے تو اس کو استعمال کر کے چائنا نے کیا کیا ہے، انڈیا نے کیا کیا ہے، بنگلہ دیش نے کیا کیا ہے۔ یہی بڑا افسوس ہوتا ہے دیکھ کے کہ بچے بھی تحاشا مطلب کسی چوراہے پہ جمع ہیں، بھیک مانگ رہے ہیں، بڑے بھیک مانگ رہے ہیں۔ مطلب مجھے کل بڑا تقریباً رونا آ گیا، میں کچھ رکا آٹا دینے کے لیے، تو میرا خیال تھا کہ ایک یا دو لوگ بیٹھے ہیں، وہ بھاگ کے 15 لوگ آ گئے، اور جھپٹتے ہیں ڈاکٹر صاحب، جھپٹتے ہیں، اور انہوں نے سب نے یہ کہا کہ ہمارے گھر میں بہت برے حالات ہیں۔ میں اب اتنا شرمندہ ہوا کہ میرے پاس اتنا تھا نہیں اس وقت کہ میں سب کو بانٹ سکتا، تو یعنی یہ حالات ہیں، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہمیں ہر چیز حکومت پہ نہیں ڈالنی چاہیے، ہمیں اپنی پرسنل رسپانسبلٹیز کو بھی ایڈریس کرنا چاہیے، اور سب کو مل کر، یعنی جہاں جو جتنا کام کر رہا ہے، کہتے ہیں نا one is always leader within his sphere۔ ہمارے ساتھ انوائرمنٹلسٹ موجود ہیں جن کا نام ہے مریم محبوب۔ مریم سے ہم یہ جاننا چاہیں گے، جب ہم بڑھتی ہوئی آبادی کی بات کرتے ہیں تو ہمارے انوائرمنٹ پر، ہمارے ماحول پر اس کا کیا اثر پڑتا ہے مریم؟ I think all of the people جو وہاں پر بیٹھے ہیں they have a very good approach upon the population۔ population جو ہے basically for جس کے دو aspects ہیں، it can be a liability اور it can be used as a power۔ لیکن unfortunately in terms of climate change and in terms of environment، اگر آپ اس کو sustainability کے ساتھ نہیں لے کے چلیں گے تو it's a liability۔ population increase ہو رہی ہے، آپ کے slum areas increase ہوتے ہیں، آپ کی واٹر اسکارسٹی، آپ کی فوڈ اسکارسٹی اور واٹر سیکیورٹی اور فوڈ سیکیورٹی انکریز ہو جاتی ہے۔ آپ رہنے کے لیے ٹریز کی کٹنگ کرتے ہیں، آپ کا لینڈ ایریا ڈیگریڈ ہوتا ہے، آپ اپنے جو نیچرل انوائرمنٹس ہیں، نیچرل ہیبیٹیٹس ہیں، آپ ان کو ڈسٹرائے کرتے ہیں، ایکسٹنکٹ کر دیتے ہیں۔ اور یہ سب چیزیں جب آپ نیچر کو ڈیگریڈ کرتے ہیں، اپنے اسٹیٹکس کو ڈیگریڈ کرتے ہیں اراؤنڈ یو، it comes up to you in the form of psychological stress as well۔ Yes, very well said۔ مریم، آپ نے جو بات کہی کہ لائبلٹی نہیں بنانا ہم نے بڑھتی ہوئی آبادی کو، اس کو ریسورس کے طور پر، اپرچونٹی کے طور پر یوز کرنا ہے، what would you suggest؟ مجھے لگتا ہے کہ ہم نے مسائل کی ایک لسٹ شیئر کر دی عوام کے ساتھ، ہم نے ان کو یہ بتا دیا کہ برکت کو چھوڑیں، اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں۔ what's the way out as an environmentalist؟ میری، آپ کی، ہم سب کی کیا ذمہ داری ہے، کیا کہیں گی؟
I think as an environmentalist and as a human, everyone has to start with the self. हम एक कहते हैं कि अगर एक बंदा ये सोच के straw फेंकेगा, it's just a straw. There are 1 billion or 10 billion straws. Yes, yes. So you have to start with yourself. Education, education, education. अगर आप इंडिविजुअल लेवल पे बात करें, एजुकेशन आपको एनवायरनमेंट को, क्योंकि पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली इट इज नॉट ट्रीटेड एज अ मेजर सब्जेक्ट. यू हैव टू टेल द पीपल, यू हैव टू एजुकेट योर किड्स. एनवायरनमेंट इज अ रियल थिंग. यू हैव टू प्रोटेक्ट इट. यू हैव टू put on the policies and stress the government कि ये environment आप इसको sustainability की तरफ लेके जाएं. आप अपने रिसोर्सेज को ऐसे एग्जॉस्ट नहीं कर सकते. ऐसे नहीं है कि आप जो है वो अपनी कन्वीनियंस के लिए कहीं पे भी रोड बना देंगे और आप डैम्स बना देंगे और विदाउट मैनेजमेंट आप हाउसिंग सोसाइटीज खड़ी कर देंगे. अगर आप मुझसे ये पूछें कि हम इसको ठीक कैसे करेंगे, तो मेरे ख्याल से अगर आप बिल्कुल ग्रास रूट से स्टार्ट करेंगे, रूट लेवल से, आपको अपने बच्चों को बताना है. आपको उन्हें बताना है कि ये एनवायरनमेंट है, आपकी अर्थ इज मोर ऑफ लाइक अ क्लोज स्पेसशिप. इसके अंदर जो है वो है, देयर इज नो वे आउट. आपको इसको अभी के लिए भी रखना है और आपको इसको फ्यूचर के लिए भी प्रिजर्व करना है. वेरी वेल सेड मरियम. वो कंटामिनेट नहीं करना, आपको इसको ऑन करना है. आपको दूसरों को नहीं देखना कि वो फेंक रहा है कूड़ा तो मैं भी फेंक दूं, कूड़े लगा हुआ है तो मैं भी फेंक दूं, अपना पार्टिसिपेट करूं. इतनी बड़ी बड़ी अगर आपने गाड़ियां रखी हैं, यू कैन नॉट, आप अपनी विंडो नीचे करके बाहर शॉप पर नहीं फेंक सकते जी. आप जो है वो छोटे, अब जैसे आप अभी थोड़ी देर पहले चाइल्ड लेबर की बात हो रही थी. बिल्कुल. ये वो बच्चे हैं जो मुझे लगता है कि आपको लगता है कि सोसाइटी पे एक बर्डन है, लेकिन अगर मैं एज एन एनवायरमेंटलिस्ट देखूं तो मेरे लिए ये दे आर वेरी पावरफुल टूल्स टू मेंटेन द एनवायरनमेंट. वो जो आप जो बॉटल्स फेंक रहे हैं वो पिक कर रहे हैं जी. आप जो एनवायरनमेंट को पोल्यूट कर रहे हैं वो उसको ठीक कर रहे हैं. दे आर गोइंग टू रिसाइकल द स्टफ ऑल्दो दे आर अर्निंग. even though it's not their job, because child labor at any form is not justified. Mariam, thank you so much. बहुत शुक्रिया, आप ये जो इंसाइट्स शेयर किए, दे आर सो हेल्पफुल. मुकद्दर साहब, लेट्स मूविंग फॉरवर्ड टुवर्ड्स व्हाट्स द वे आउट. अब हमें कैसे इस हालत को बेहतर करना है? देखिए, अगर हमने इन इश्यूज़ को अपॉर्चुनिटीज़ में डाइवर्ट करना है तो बहुत सारी जो हमने डिस्कशन की, सर्विसेज, फाइनेंसेस, पॉलिसीज़, इन सब के साथ साथ सबसे एक इम्पॉर्टेंट चीज़ आपकी एक और है. हमने जेंडर इनइक्वालिटी को ख़त्म करना है. हमारी अगर पॉपुलेशन जितनी भी है, अगर उसका हाफ है तो हाफ इसका मतलब है कि वो वमेन एंड गर्ल्स हैं. क्या हमारी वमेन और गर्ल्स को वो इक्वल एक्सेस है फॉर हेल्थ, फॉर एजुकेशन, फॉर एम्प्लॉयमेंट? अगर आप, मैं यकीनन आपको ये यकीन के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप इन 50% जो पॉपुलेशन है वुमेन और गर्ल्स, हम अगर यहाँ पे फोकस करें और इनइक्वालिटी को इक्वालिटी में हम कन्वर्ट कर दें, आप यकीन आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ बूस्ट अप करेगी. आप जितनी भी कंट्रीज को उठा लें, इवन जो मुस्लिम कंट्रीज हैं जिन्होंने बूस्ट किया है इन इकोनॉमिक में, उन्होंने अपनी वमेन और गर्ल्स को एम्पावर किया है. विदाउट एम्पावरिंग वमेन एंड गर्ल्स वी कैन नॉट अचीव एनीथिंग. मीरा, व्हाट्स द वे आउट, क्या कहना चाहेंगे? फॉर मी व्हाट्स द वे आउट, आई एम अ ट्रेनर. रिगार्डलेस कोई भी टॉपिक को ट्रेनर का, या मैं कम्युनिटी में जाके काम करती हूँ, मैं सबको कहती हूँ अगर हम सब 3 चीजें बांध लें, ठीक है, बहुत बेहतरी आ जाएगी बगैर गवर्नमेंट की तरफ देखने. ना देखें. व्हाट इज इट? एक जी, अपने जो है जिम्मे कर लें एक फर्द का हुनर, एक लगाएं शजर, और तीसरा बिल्ली का घर, जो हमारे स्ट्रेज एनिमल्स हैं. कहती हूँ अगर हम सब सिर्फ सारी जिंदगी लगा के ना ये 3 काम कर लें, सदका का सदका जारिया, ठीक है, ये बिल्कुल सदका जारिया है, अल्लाह ताला हमें जजा देगा इसका, और इसको फैलाएं और इसको अपना अज़म बना लें, ज़िंदगी मैंने ये करनी है. अपने स्टूडेंट्स को, ट्रेनीज़ को, फ्रेंड्स को मैं सब कहती हूँ सिर्फ 3 काम कर लें. हमने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर ली. मेरा ये वे फॉरवर्ड है, विदाउट लुकिंग एट द गवर्नमेंट, विदाउट लुकिंग हियर देयर, अपना बस. और इन टोटल सोसाइटी की जिम्मेदारी क्या है मीरा? इन टोटल
سوسائٹی کی ذمہ داری صرف اتنی ہے کہ صحیح کو صحیح کہیں اور غلط کو غلط کہیں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، بس مت سپورٹ کریں۔ بہت دفعہ ہوتا ہے کہ ہم غلط چیز کو دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں، مگر چونکہ ہمیں دقت ہوتی ہے کہ کون اتنا حاصل کرے اس کے بارے میں بولنے کے لیے، ہم پیچھے ہو جاتے ہیں۔ اور پھر آخر میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ حضرت علی کا قول ہے کہ جس کا جسٹ یہ ہے کہ وہ معاشرہ کبھی بھی نہ پروگریس کرے گا، نہ ترقی پائے گا، نہ فلاح ہوگا جس میں انصاف نہیں ہوگا۔ عدل ضروری اور سب کے لیے ہونا چاہیے، اور عدل میں آپ کی ایکوالٹی بھی آتی ہے، عدل میں آپ کے جینڈر کے بھی معاملات آتے ہیں، ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، اور پھر جتنے بچے آپ نے پیدا کیے ہیں ان بچوں میں عدل کرنا بھی بڑا ضروری ہے کہ آپ کسی ایک کو اپنا فیوریٹ کہے کہ باقیوں کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے۔ ڈاکٹر صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ جی لاسٹ وہ میں انہوں نے لانگ ٹرم بتائی، انہوں نے بہت ہی خوبصورت، میرا نے شارٹ ٹرم بھی بتایا، میں آپ کو دونوں کا ایک جوڑ بتاؤں گا۔ پلیز ڈو۔ دیکھیں اس میں مل کے کام کرنا ہوگا، گورنمنٹ کو اور انڈیویجول سوسائٹیز کو۔ گورنمنٹ میں سمجھتا ہوں یہ اتنا اہم مسئلہ ہے، اتنا اہم مسئلہ ہے کہ آج ہم اس نہج پہ پاپولیشن آؤٹ برسٹ کی وجہ سے آئے ہوئے ہیں۔ پرائم منسٹر کے لیول پہ جس طرح پولیو میں بنا ہوا ہے کہ پرائم منسٹر چیز the task force. He does, yes. You know, when the dengue comes, when the COVID was there, that was our priority. تو وہ ہمیں پرائم منسٹر کے لیول پہ ایک ٹاسک فورس بنا کر اس کو ٹرکل ڈاؤن پراپرلی کرنا ہوگا، اور یہ سب ریکمنڈیشنز موجود ہیں پہلے بھی، اس پہ صرف عمل کرنا ہوگا ہمیں۔ نمبر ون، انڈیویجول لیول پہ بڑی خوبصورت باتیں میرا نے کہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو بات ہمیں سمجھانے کی ضرورت ہے اپنی خواتین کو، جو بھی ہمارے گھر آتا ہے، کام کرنے آتا ہے یا مالی آتا ہے، وہ بھی اسی کلاس سے بلانگ کرتے ہیں نا جہاں پاپولیشن بہت زیادہ گروتھ ہو رہی ہے، تو ہم اپنے لیول پہ ان کو انفلوئنس کر سکتے ہیں۔ کوئی زیادہ انیشیٹو لے تو پوری سوسائٹی کو بھی، اگر کوئی لیڈرشپ رول لے، لیکن بتانا ہی ہوگا کہ یہ صرف آپ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ نسلوں کا مسئلہ ہے۔ یہ آگے آنے والی جب ابھی ہم یہ حالات دیکھ رہے ہیں تو ہمارے بچے کیا حالات دیکھیں گے اگر اسی طرح چلتا رہا، یہ ریئلائزیشن ہمیں کرنی ہوگی، اور ان کے بچے کیا حالات دیکھیں گے۔ میرا تو میسج یہ ہے کہ ہمیں جھنجھوڑنا ہوگا گراس روٹ لیول پہ، اور ایک گورنمنٹ کو اونرشپ لینی ہوگی بہت ویری ہائی لیول پہ، اور وہ گورنمنٹ کے چینج کے ساتھ اس پروگرام میں کم از کم تبدیلی نہ آئے۔ ویری ویل سیڈ ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے، ہمیں اس ملک کو اون کرنا ہے، اس کے مسائل کو اون کرنا ہے۔ ہم کوشش تو کر سکتے ہیں نا اویئرنیس پھیلانے کی، جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا چیریٹی بگنز ایٹ ہوم۔ آپ کے گھر میں جو سٹاف آتا ہے، آپ نے اس کو یہ بتانا ہے کہ بچے پہ بچہ پیدا کرنا آپ کی ذمہ داری نہیں، ان کو بہتر انسان بنانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اللہ آپ سے حساب کرے گا اگر آپ اپنے بچے کی تربیت اچھی نہیں کریں گے۔ اپنی ذمہ داری کو سمجھیے۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔